معاملات کچھ ایسے ہیں کہ دو کلاسز تھی ہو گئی ہیں تو ہم نے سوچا تھوڑی سی ولاگ کی ریکارڈنگ کر لی جائے آپ کو ابھی ایک سنگر سے ملواتا ہوں کون سا گانا گا رہے ہو یہ ایک اور سنگر ہے گانے میں دو لائنیں کی سنگر کیا جائے دو لائنیں شور ہے ہو جائے ہو جائے میری قسمت کے ہر ایک پنے پہ میرے جیتے جی بعد مرنے کے میرے ہر ایک گل ہر ایک لمحے میں تو لکھ دے میرا اسے ہاں کافی آپ آؤ تھوڑی سی تاڑم تاڑی ہو جائے یونیورسٹی کے اندر ابھی فری بیٹھے میں یہ دانش بھائی ہیں ان سے میں ایک ایڈوائس لینا چاہوں گا کہ مجھ جیسے سنگل لڑکوں کے لیے کیا ایڈوائس ہے یونیورسٹی میں کریں یا نہیں کریں یار آپ جیسے سنگل لڑکوں کے لیے یہی ایڈوائس ہے کہ آپ لوگ سنگل رہو سنگل لائف بہت مزے گی بہت مزے گی بہت مزے گی آپ کون سے سنگل ہیں آپ بھی تو سنگل ہیں وہی اسی لیے بتا رہا ہوں بندہ بہت انجوائے کرتے ہیں اس بندے کے ساتھ نا بڑا وی آئی پی ٹائم گزرتا ہے اور ابھی ہمیں ایک ہونڈا پسند آئی ہے ہاں ہونڈا کمال تھی وہ ہونڈا سے اگر بات بن جائے تو کیا بات ہے تو گاڑی اپنی ہے پھر گاڑی دعا بندی بھی اپنی ہے اللہ ابھی ابھی آیا تھا یونیورسٹی سے سمجھے تو ادھر گھر میں گھسا ایک ادھر سے کام آ کے چپکا ایک ادھر سے آ کے چپکا ایک نیچے سے یوں آ کے چپکا ایک اوپر سے یوں آ کے چپکا ایک سامنے سے وہ آ کے چپکا یار بندہ ہے مشین ہے اور وہ بھی یہاں سے نہیں آتے آرڈر آرڈر آیا وہ باہر سے سمندر پار سے آرڈر آ رہے ہیں بھائی کہ یہ کام کر دو میرا ارجنٹ ہے بندہ تھکا ہوا ہے بندے کی کوئی ٹانگیں دبائے کچھ چائے پیش کرے کوئی خدمت کرے نہیں احساس ہی نہیں ہے بھائی کسی کو اب کیا کر سکتے جانا پڑے گا اور کام کرنا پڑے گا کیا کر سکتے ہیں بھائی گھر کا چھوٹا ہوں گھر کے چھوٹے ہی پانی پلا دو ریموٹ دے دو دہی لا دو دھنیا پودینہ لا دو یہ کر دو وہ کر دو یار یہ کوئی زندگی ہے خیر اگر اب یہ کام نہیں کیا تو پھر باتیں الگ سے سننی پڑیں گی تب جاؤں گا اور کام کروں گا اور کیا پھر گھر آؤں گا پھر بلاگ وائنڈ اپ کروں گا لیکن بلاگ وائنڈ اپ کرنے سے پہلے اپنے دوست کے لیے کچھ جملے کہنے تو وہ یقیناً دیکھے گا لیکن مجھے امید ہے وہ یہ جملے برداشت نہیں کر پائے کروانے اور ادھر آپ کے بھائی کی ایک جگہ نظر پڑی ہے یار یہ حد ہو گئی یہ واقعی میں حد ہو گئی یہ دیکھ ایک تو البیک کی بے عزتی دوسرا بروس کی اسپیلنگ کی بے عزتی یار اے لگانے میں کیا جا رہا تھا پانچ روپے مجھ سے لے لیتے اے تو لگوا لیتے اسپیلنگ میں لوگ دیکھ رہے کہ بندہ پاگل ہو گیا موبائل میں باتیں کر رہا ہے خیر یہاں آپ کا ہو گیا ہے کام ڈن اب گھر ہاں تو بھائی سردی بہت بھی بار کام کر کے آ گیا ہوں لیکن میرا دل نا خون کے آنسو ہو رہا ہے بات کچھ ایسی ہے کہ جب سے وہ البیک دیکھا ہے نا میں نے پنڈی کا بھائی کہاں کہاں بے عزتی کرائے گی پاکستان کی عوام حد ہو گئی ہے یار تو جانے سے پہلے کہا تھا کہ اپنے دوست کے لیے کچھ کہنا ہے تو کہنا کچھ اس طرح سے ہے میرے دوست کا نام ہے اینٹے پینٹے تو اینٹے پینٹے پہ مجھے بھروسہ نہیں تھا اینٹے پینٹے نے عالم کا مال چوری کر کے اپنا پیٹ کیا گول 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 اینٹے پینٹے دنیا کو اینٹے پینٹے دنیا کو پاگل بنانے کے لیے بولے میٹھے بول میٹھے بول اینٹے پینٹے نے عالم کا مال چوری کر کے کیا اپنا پیٹ گول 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 تو یہی پیغام دینا تھا امید ہے وہ دیکھے گا میری ویڈیو
यकीनन बहुत गुस्सा होगा क्योंकि पहले से ही वो मुझ पे बहुत तपा हुआ है, तो उसको एक मैं बात बोलना चाहता हूँ भाई, मजाक अगर करते हो तो फिर बर्दाश्त भी क्या करो, और दोस्तों दोस्त की कहीं भी कभी भी पटक सकता है, रिकॉर्ड लगा सकता है। तो फिलहाल आज का व्लॉग यहीं ख़त्म होगा।